لو تناهيتم إلى سر الحياة وصنعتم كائنا حيا نرى لم نزد إلا يقينا بالإله لم نزد إلا يقينا بالإله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ہو اموات شہیدان کا
ہم زندہ ہو جاوید کا ماتم نہیں کرتے تم کرتے رہو اپنے گناہوں کی تلافی ہم زندہ ہو جاوید کا ماتم نہیں کرتے یہ شیوا زمانے میں مشہور ہے ہمارا سر دینا عبادت میں دستور ہے ہمارا نہ مسجد میں نہ مندر میں نہ بیت اللہ کی دیواروں کے سائے میں نہ مسجد میں نہ مندر میں نہ بیت اللہ کی دیواروں کے سائے میں نماز عشق ادا ہوتی ہے تلواروں کے سائے میں درود پاک اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد کما صلیت علی ابراہیم و آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد و آل محمد کما بارکت علی ابراہیم و آل ابراہیم انک حمید مجید واجب الاحترام معزز سامعین حضرات محرم الحرام سن 1440 ہجری کی آج 10 تاریخ ہے محرم الحرام کی یکم تاریخ کو امیر المومنین خلیفہ دوم سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ شہید ہوئے تھے اور محرم الحرام کی 10 تاریخ کو نواسہ رسول جگر گوشہ بطول جنت کے پھول سیدنا حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہما شہید ہوئے رضی اللہ تعالی لفظ شہادت بڑا آسان سا لفظ ہے لیکن شہادت کا مل جانا اور اللہ کے راستے میں شہید ہو جانا یہ مقدر کی بات ہے صحابہ کے منکر موجود ہیں فرشتوں کے منکر موجود ہیں قیامت کے منکر موجود ہیں جنت اور جہنم کے منکر موجود ہیں مگر موت کا منکر کوئی نہیں ہے ہر انسان موت کو مانتا ہے مسلمان بھی مانتے ہیں کافر بھی مانتا ہے موت کے بعد کی زندگی وہاں پہ مسلمان کا اور نظریہ ہے کافر کا اور نظریہ ہے لیکن اگر کوئی مسلمان اپنی جان اللہ کے راستے میں قربان کر دے تو یاد رکھو یہ دنیا سے جانے کے لیے کوئی مہنگا سودا نہیں سستا ہے سبحان اللہ کے راستے میں جان جو قربان کر دے اس کو شہید کہتے ہیں سبحان شہید شہادت سے بنا ہے شہادت کا معنی ہوتا ہے گواہی عام لفظ بولا جاتا ہے عدالتوں میں تو آپ کو 100 روپے کا جواب مل جاتا ہے عام شہادت کا لفظ بولتے ہیں تو جو اللہ کے راستے میں شہید ہوا اس نے اپنی جان اللہ کے نام پہ قربان کر کے گویا یہ اعلان کر دیا کہ اللہ کی ذات برحق ہے اور اللہ کے نبی برحق ہیں اور اللہ نے جو کہا ہے وہ سچ اور برحق ہے سبحان نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے دنیا میں ایک چیز کی تمنا کی
پہلے اس بات پہ اپنے آپ کو ذرا متوجہ کریں. امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم جس چیز کی تمنا کریں گے کیا وہ چیز اعلیٰ ہوگی یا گھٹیا ہوگی؟ اعلیٰ. پیغمبر جس چیز کی تمنا کرتا ہے سبحان تو ظاہر سی بات ہے بہت اعلیٰ چیز ہے سبحان کہ ساری کائنات کے سردار اس کی تمنا کر رہے ہیں سبحان. وہ چیز اعلیٰ ہوگی, وہ چیز اشرف ہوگی, وہ چیز افضل ہوگی, وہ چیز اللہ کی بہت بڑی نعمت ہوگی سبحان. اور وہ کیا ہے؟ قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم انی وددت ان اقتل ثم احیا ثم اقتل ثم احیا ثم اقتل اور کما قال علیہ الصلوۃ والسلام. یا اللہ میرا یہ دل چاہتا ہے, میری یہ تمنا ہے کہ میں آپ کے راستے میں قتل کیا جاؤں, شہید کیا جاؤں, پھر مجھے زندگی ملے, پھر شہید کیا جاؤں, پھر مجھے زندگی ملے, پھر شہید کیا جاؤں. یعنی اس سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے راستے میں شہید ہونا کتنی بڑی نعمت ہے, کتنا بڑا یہ اعزاز ہے اور کتنی عظیم دولت ہے کہ جس دولت کو آمنا کے لار بھی اللہ سے مانگ رہے ہیں سبحان اور تمنا کر رہے ہیں یا اللہ میرا یہ دل چاہتا ہے سبحان. وہ تو اللہ کی مرضی, اللہ بے نیاز ہے, اللہ کی حکمت اللہ جانتا ہے بے مگر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اپنی تمنا کا اظہار کر دیا سبحان. اس سے پتا چلا کہ شہادت نعمت ہے. شہادت کیا ہے؟ نعمت. یاد کرو یاد یہ لفظ, آج ہم بھی ان کی بولیاں بولتے ہیں اور پریکٹیکل طور پر ہم ان کے ساتھ چلتے ہیں. ہمارا عمل آج غیروں سے مختلف نہیں ہے, مشابہت 100% ہماری ان کے ساتھ ہے. اور اللہ کے نبی کا فتویٰ یاد رکھو, قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم من تشبہ بقوم فہو منہم. تو کلمہ بھی پڑھ, روزے بھی رکھ, حج بھی کر, زکات بھی ادا کر, جو مرضی نے کیا کر, اگر تو کسی کافر قوم کے ساتھ مشابہت اختیار کرے گا مرنے کے بعد تیرا حشر ان کافروں کے ساتھ ہوگا. آج بہت بڑا لمحہ فکریہ ہے میرے لیے, آپ کے لیے. ہماری زبان ہے لیکن لفظ کچھ اور بولتی ہے, ہمارا جسم ہے عمل کچھ اور کرتا ہے, طور طریقے ہم غیروں کے بناتے ہیں. تھوڑا سا فکر کریں اپنا اپنی اولاد کا. من تشبہ بقوم فہو منہم, تو میں عرض کر رہا تھا شہادت نعمت ہے یا مصیبت ہے؟ نعمت. شہادت کیا ہے؟ نعمت ہے. اور جب کسی کو نعمت ملے تو نعمت کے ملنے پر اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے یا پھر یا کہ انسان کو نعمت کے ملنے پر واویلا رونا پیٹنا چاہیے؟ شکر ادا کرنا, اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. جنت اللہ ہم سب کو عطا فرمائے, آمین. ہم سب جنت کے لیے لگے ہوئے ہیں. اللہ کو راضی کرنے کا عمل نیت ہو تب بھی صحیح نیت ہے, جنت لینے کے لیے ہو تب بھی صحیح نیت ہے, دنیا آخرت میں کامیاب ہو جاؤ اس کے لیے عمل کیا جائے تب بھی صحیح نیت ہے. تو جنت بھی ہم سب کی نیت میں ہے. اللہ ہمیں مرنے کے بعد جنت عطا فرما ہے اور ملے گی, انشاءاللہ ملے گی. لیکن تھوڑا سا اپنے آپ کو دین محمدی کا پابند بنا کے رکھے, محمدی بن کر جائیں, انشاءاللہ قبر میں ہی جنت کی بہار شروع ہو جائے. محمدی اپنے آپ کو بنا کے رکھے, اپنے بچوں کو, بچیوں کو, گھر والوں کو. دیکھو اللہ پاک نوازتے ہیں کہ نہیں نوازتے. جنت مل جائے گی. جنت ملنے کے بعد کوئی بندہ جو جنت میں چلا جائے گا وہ دنیا کے لیے آنے کی تمنا نہیں کرے گا. کیوں؟ سب سے کم درجے کا جنتی, یعنی سب سے کمزور جسے کہہ لیں,
حدیث پاک میں آتا ہے اس کو جو جنت ملے گی وہ دنیا سے 10 گنا بڑی ہو. دنیا سے وہ گورنر ہاؤس یا وزیر اعظم ہاؤس کی بات نہیں ہو رہی, دنیا ساری دنیا کتنی بڑی ہے, اس سے بھی 10 گنا بڑی جنت یہ اس مسلمان کو ملے گی جو کم درجے کا جنتی ہوگا. جو اعلیٰ درجہ کے ہوں گے ان کی جنت کا ادھر دعویٰ لگائے, اور وہاں پر موٹر سائیکل یا گاڑیاں نہیں ہوں گی, براق سواری ہوگی.